آپ بھی کھا رہے ہیں جی سر. حضور جماعت احمدیہ کی تمام ملکوں کی ہسٹری یا ریکارڈ یا اہم واقعات کو کسی جگہ محفوظ کیا جاتا ہے یا نہیں؟ کیا تو جاتا ہے. یہ جو ہسٹری ہے یہ ہماری تاریخ میں جو جماعت کی تاریخ ہے اسے مولود اسلم صاحب محفوظ کرتے چلے جاتے ہیں. آپ کا نام؟ اس کے علاوہ ہر علاقے کے لوگ اپنی ہسٹری کو خود محفوظ کرتے ہیں. اب یہاں انگلستان کا بھی ایک رسالہ نکلتا ہے, اس میں سب انگلستان کی ہسٹری جماعت احمدیہ کے متعلق محفوظ ہو رہی ہے. لجنہ کے رسالے نکلتے ہیں, ان میں لجنات کی ہسٹری محفوظ ہوتی ہے. کینیڈا سے رسالہ آتا ہے مجھے, اس میں کینیڈا کے اندر جو عظیم الشان واقعات ہوتے ہیں تبلیغ وغیرہ کے, ان کی ہسٹری محفوظ ہوتی ہے. تو جماعت کی ہسٹری تو پھیلی پڑی ہے اور کثرت سے محفوظ ہو رہی ہے. جزاکم اللہ. آپ کی نظم بھی ہے آج؟ جی حضرت. کیا ہے؟ جو کلام محمود سے ہے. ہاں سنائیں. تیری محبت میں میرے پیارے ہر ایک مصیبت اٹھائیں گے ہم, مگر نہ چھوڑیں گے تجھ کو ہرگز, نہ تیرے در پر سے جائیں گے ہم. تیری محبت میں میرے پیارے ہر ایک مصیبت اٹھائیں گے ہم, تیری محبت کے جرم میں ہاں جو پیس بھی ڈالے جائیں گے ہم, تیری محبت کے جرم میں ہاں جو پیس بھی ڈالے جائیں گے ہم, تو اس کو جانیں گے این راحت, نہ دل میں کچھ خیال لائیں گے ہم. تیری محبت میں میرے پیارے ہر ایک مصیبت اٹھائیں گے ہم, سنیں گے ہرگز نہ غیر کی ہم, نہ اس کے دھوکے میں آئیں گے ہم, بس ایک تیرے حضور میں ہی سر طاعت جھکائیں گے ہم. بس جزاک اللہ.